بسم الله الرحمن الرحيم. وفاته صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وأخذ أحمد عن يزيد بن أبي بنوسى قال: ذهبت أنا وصاحب لي إلى عائشة رضي الله عنها فاستأذنا عليها فألقت لنا وسادة وجذبت إليها الحجاب، فقال صاحبي: يا أم المؤمنين، ما تقولن في العراك؟ قالت: وما العراق؟ فضربت منكب صاحبي. قالت: ما أعطيت أخاك؟ ثم قالت: ما العراك؟ المحيض. قولوا ما قال الله عز وجل في المحيض. ثم قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوشحني وينال من رأسي وبيني وبينه صوب وأنا حائض. ثم قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مر ببابي ربما يلقي الكلمة ينفعني الله بها، فمر ذلك يوم زاد يوم فلم يقل شيء، ثم مر فلم يقل شيء مرتين أو ثلاثا، فقلت: يا جارية، دعي لي وسادة على الباب. فعصبت رأسي، فمر بي فقال: يا عائشة، ما شأنك؟ فقلت: أشتكي رأسي. فقال: وأنا ورأسا. فذهب فلم يلبس إلا يسيرا حتى جيء به محمولا في كساء، فدخل علي وبعث إلى النساء فقال: إني قد اشتكيت وإني لا أستطيع أن أدور بينكن، فأذن لي فلا أكن عند عائشة رضي الله عنها، فكنت أمرضه ولم أمرض أحدا قبله. فبينما رأسه ذات يوم على منكبي إذ مال رأسه نحو رأسي، فظننت أنه يريد من رأسي حاجة، فخرجت من فيه نقطة باردة فوقعت على نقرة نحري فاقشعر لها جلدي، فظننت أنه غشي عليه، فسجيته ثوبا. فجاء عمر والمغيرة بن شعبة رضي الله عنهما فاستأذنا فأذنت لهما، فجذبت إليه الحجاب، فنظر عمر إليه فقال: وأغشيا؟ ما أشد أغشي رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم قام، فلما دنوا من الباب قال المغيرة: يا عمر، مات رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال عمر: كذبت، بل أنت رجل تحوسك فتنة، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يموت حتى يفني الله المنافقين. قال: ثم جاء أبو بكر رضي الله عنه فرفعت الحجاب فنظر إليه فقال: إنا لله وإنا إليه راجعون، مات رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم أتاه من قبل رأسه فحدر فاه وقبل جبهته، ثم قال: وانبياه. ثم رفع رأسه وحدر فاه وقبل جبهته، ثم قال: وصفيا. ثم رفع رأسه وحدر فاه وقبل جبهته وقال: وخليلا. مات رسول الله صلى الله عليه وسلم. وخرج المسجد وعمر يخطب الناس فيتكلم ويقول: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يموت حتى يفني الله المنافقين. فتكلم أبو بكر رضي الله عنه فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: إن الله يقول: إنك ميت وإنهم ميتون، حتى فرغ من الآية: فما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، فمن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، حتى فرغ من الآية. ثم قال: فمن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت، فمن كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات. فقال عمر: أو إنها في كتاب الله؟ ما شعرت أنها في كتاب الله. ثم قال عمر: يا أيها الناس، هذا أبو بكر وهو سبية المسلمين، فبايعوه فبايعوه. كذا في البداية. قال هيثمي: رجال أحمد الثقات، فرواه أبو يعلى بنحوه مع زيادة بإسناد ضعيف انتهى. وأخذ ابن سعد عن يزيد بن أبي بنوسى نحوه مختصرا. میرے محترم دوستوں، جو حوادثات اور دنیا کے اندر
رنج اور غم تو لوگوں کا پیش آنا ایک فطری چیز ہے. دیکھیں کسی بڑے سے بڑے غم میں اور کسی بڑے سے بڑے حادثے میں امت کو سنبھالنا نہیں بھولنا چاہیے. وہ یہ ہے کہ کتنا بڑے سے بڑا حادثہ ہو, بڑے سے بڑا غم ہو, امت کو ایسے موقع پر مایوسی سے بچانا چاہیے, ورنہ شیطان یہ کہہ کر مسلمان کو مرتد کرتا ہے اور یہ کہہ کر مسلمان کو مایوس کر دیتا ہے کہ اب تمہارے بڑے چلے گئے ہیں, اب تمہارا کوئی حال کوئی پرسان حال نہیں ہوگا. بلکہ منافقین نے یہ کہا تھا کہ وہ اللہ کی غیر مدد جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود سے تھی, اب آپ کی وفات ہو گئی ہے, ابھی تو مدد نہیں کی جائے گی. اس سے صحابہ کرام کے دلوں میں مایوسی اور ضعف پیدا کرنا چاہتا تھا. لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کیونکہ اللہ تعالیٰ کام ان سے لیتے ہیں جو ایسے موقعوں پر اپنے ہوش اور آواز درست رکھتے ہیں اور امت کو مایوس ہونے سے بچا لیتے ہیں. حالانکہ یہ اتنا بڑا حادثہ تھا کہ اس حادثے میں صحابہ کرام کی عقل مغلوب ہو گئی تھی. عمر رضی اللہ تلوار لے کر کھڑے ہو گئے تھے, جو یہ کہ آپ کی وفات ہو گئی اسے قدر کر دیا, ماننے کو تیار نہیں. لیکن ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کیونکہ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسلام کا رایا اور اسلام کا جھنڈا سنبھالنا تھا, ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت امت کو سنبھالا اور یہ کہہ کر سنبھالا کہ جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رب سمجھتا ہو وہ تو جان لے کر اس کا رب دنیا سے چلا گیا, اور جو سمجھتا ہے کہ اللہ رب ہیں وہی معبود ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے ہمیشہ رہیں گے. اور انبیاء علیہ السلام تو ہر زمانے میں شہید کیے گئے یا قتل کیے گئے یا اپنی موت اپنی وفات پا گئے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر موت طاری نہ ہو اور آپ کو وفات نہ ہو؟ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے اس غم کے موقع پر امت کو سنبھالنے کی طرف توجہ دی, امت کو سنبھالا. اور اس وقت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آپ کی وفات کی طرف متوجہ ہونے سے زیادہ امت کی طرف توجہ ان کی زیادہ, یہ تو ایک اللہ کا امر تھے ہو گیا. آگے کیا کرنا ہے, اس کو اتنا جلدی سنبھالنا تھا کہ اگر خدا نہ کرے, اس میں اگر وقفہ ہو جاتا تو امت بکھر جاتی ہے. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے اس میں وقفہ نہیں ہونے دیا, اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی وفات کے وقت تین جملے ایسے فرمائے ہیں جس میں آپ کی 23 سالہ پوری محنت کا خلاصہ تھا. تین جملوں میں آپ کے 23 سالہ محنت کا خلاصہ تھا. آپ کے جوان الکلیم ہونے کی سب سے بڑی دلیل اور سب سے بڑا موقع یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وفات سے پہلے 3 کلمات کہے جو آپ کی 23 سالہ پوری محنت کا خلاصہ. الصلاۃ وما ملکت ایمانکم اور انفذوا جیش اوسعی, یہ 3. اس میں حقوق اللہ, حقوق العباد اور ان سب کو پورے عالم میں زندہ کرنے کی محنت اور نقل و حرکت. اس سے فرمایا انفذوا جیش اسامہ, تو اسامہ کے لشکر کی روانگی میں میری وفات سے متاثر ہو کر تاخیر مت کرنا. چنانچہ ابو بکر رضی اللہ عنہ سب نے ہی کہا کہ یہ موقع نکلنے کا نہیں ہے, لیکن مان کے نہیں دیا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ. یہ تھا ابو بکر رضی اللہ عنہ کا آل کی وفات پر امت کو سنبھالنا. چنانچہ یہ بیان ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا, اور کیا کہا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو بکر رضی اللہ عنہ اس موقع پر. یزید بن بابنوس کہتے ہیں کہ میں اور میرا ایک ساتھی ہم عائشہ خدمت میں گئے, ہم نے اسے اجازت طلب کی اندر آنے کی,
چنانچہ انہوں نے پہلے پردہ اپنا آگے ڈالا, پردہ کیا اور ہماری طرف ایک تکیہ جگدہ بیچنے کے لیے ہماری طرف پھینکا اور پردہ کھینچ لیا اپنے ہمارے درمیان. چنانچہ میرے ساتھی نے مسئلہ معلوم کیا, اس لیے کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کبار صحابہ بھی بعض ایسے امور کے بارے میں آ کر سوال کرتے تھے جس میں صحابہ الجھ جاتے تھے اور جواب سننے نہیں آتا. اس لیے کہ جس گھر کے اندر علم کا ماحول ہوتا ہے اس گھر کی عورتیں بھی مفتیہ اور معلمہ ہوا کرتی ہیں. عائشہ سے آ کر عراق کے بارے میں سوال کیا کہ آپ عراق کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ عائشہ جانتی تھی عراق کیا ہے, یہ کہنے لگے عائشہ کا عمل عراق. اس کا مطلب, سوال کا یہ مطلب نہیں تھا کہ عائشہ کو معلوم نہیں کہ عراق کیا ہے, اس کا مطلب یہ تھا کہ عائشہ پوچھنا چاہتی تھی کہ تم اس وقت جو حیض کے بارے میں پوچھ رہے ہو اس سے تم چاہتے کیا ہو, تمہارا سوال کیا ہے؟ کیونکہ میرے ساتھی نے حضرت عائشہ کے سامنے کہہ دیا کہ حیض کے بارے میں آپ کیا کہتی ہیں. مجھے شرم آئی, اپنے ساتھی پر غصہ آیا کہ تو نے ایسا سوال کیوں کیا حضرت عائشہ سے. چنانچہ میں نے اپنے ساتھی کے موڈے پر ہاتھ مارا, لیکن دوسری کی بات ہے, حضرت عائشہ کے ادب میں یا شرم میں میرے ساتھی نے جو سوال کیا حضرت عائشہ سے, حضرت عائشہ نے فرمایا اے جانے بھی دے, اس کو سوال کرنے بھی دے, اور تو نے ساتھی کا موڑے پر ہاتھ مار کر اپنے بھائی کو اذیت دی ہے. مطلب یہ تھا کہ یہ تو سوال پوچھ رہا ہے, مسئلہ معلوم کر رہا ہے, اس میں کیا شرم کرنا, اور تم نے اتنے ساتھی کے موڑے پر ہاتھ مار کر اس کو اذیت دی ہے. پھر فرمایا کہ میں بتلاتی ہوں تمہیں عراق کیا ہے, کہ عراق یہ عورت کے حیض کے ایام ہیں. فرمایا وہ کہو جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے قرآن میں, یہ سرون کا عن المحیض, یہ سب نے کہا عن المحیض قل هو اذى فاطر النساء في المحیض, کہ ہاں یہ عورت کو ایام جو آتے ہیں ان ایام میں عورتوں سے الگ رہو. تو یہ سوال یہ تھا میرے ساتھی کا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا حیض میں جب آپ ہوتی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگ کے قریب آتے تھے یا نہیں آتے تھے؟ حضرت عائشہ نے فرمایا کہا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میرے قریب آتے تھے اور مجھ سے ملتے تھے اور میرے سر کا بوسہ لیتے تھے اور میرے اور آپ کے درمیان کپڑا رہتا تھا, کیونکہ میں اس زمانے میں حیض کی حالت میں ہوتی تھی. تب یہ فرمایا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی میرے دروازے کے پاس سے گزرتے تو آپ نماز کے لیے جاتے ہوئے دروازے کے آگے سے گزرتے تو کوئی ایسا کلمہ دین کا اور آخرت کا مجھے ایسا بتلا کے جاتے جس سے اللہ مجھے نفع دیتے. ایک دن آپ گزرے میرے پاس, میرے دروازے کے آگے سے گزرے, آپ نے کچھ نہیں فرمایا, خاموشی سے گزر گئے. پھر دوبارہ گزرے, خاموشی سے گزر گئے. پھر تیسری مرتبہ گزرے, خاموشی سے گزر گئے. مجھے تشویش ہوئی کہ آخر کیا بات ہے, آپ سے جتنے گزرتے تھے کوئی دین کی بات کوئی خیر کی بات مجھے بتلایا کرتے تھے, آج آپ کیوں خاموش ہیں؟ حضرت عائشہ فرماتی ہیں میں نے کہا اپنی باندھی سے کہ میرا تکیہ رکھ دے دروازے پر, یعنی چوکھٹ پر, اور میں نے اپنے آپ کو بیمار دکھلانے کے لیے اپنے سر پر پٹی باندھی اور میں دروازے کے پاس تکیہ رکھ کر لیٹ گئی. آپ گزرے میرے پاس سے, میں عائشہ کسی طبیعت ہے کیا بات ہے؟ میں نے کہا جی میرے سر میں درد ہے, اور اس لیے کیا تھا کہ آپ حال معلوم تو کریں, بتائیں تو صحیح کیا بات ہے, آپ بار بار چکر لگا رہے ہیں دروازے کے آگے سے گزر رہے اور کوئی بات نہیں کر رہے. عائشہ نے اس لیے کہا کہ آپ حال پوچھیں بات کریں, اپنا بیماری کا حلیہ بنا کر دروازے کے پاس لیٹ گئیں اور آج کیا کہ میرے سر میں درد ہے. اے عائشہ تمہارے سر میں درد کیا ہے جو میرے سر میں درد ہے؟ اتنا کہ اگر آپ چلے گئے
فرماتے ہیں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کہ تھوڑی دیر گزری تھی، تھوڑی دیر گزری تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک کپڑے میں اٹھا کر لایا گیا، اور آپ کو ہمارے گھر میں، میرے گھر میں آپ کو داخل کر دیا گیا، اور تمام ازواج مطہرات کو آپ نے پیغام بھیج کر بلوایا اور یہ فرمایا کہ مجھے میں بیمار ہوں اور اب میں ہر گھر میں نہیں جا سکتا اور میں ازواج مطہرات کے درمیان اب چکر نہیں لگا سکتا، تم سب بیویاں مجھے اجازت دو کہ میں عائشہ گھر میں رہ لوں۔ عائشہ حضرت فرماتی ہیں کہ میں نے آپ کی تیمارداری شروع کی حالانکہ میں نے اس سے پہلے کسی بیمار کی تیمارداری نہیں کی تھی، یہ میرا پہلا موقع تھا عمری کے حضرت عائشہ کی کہ پہلا موقع تھا کسی بیمار کی تیمارداری کرنے کا۔ فرماتی ہیں کہ آپ بیمار تھے، اس بیماری میں ایک دن وہ آیا کہ آپ کا سر مبارک میرے مونڈے پر تھا، اچانک آپ کا سر ڈھلا میرے سر کی طرف، مجھے یہ خیال ہوا کہ شاید آپ میرے سر کا بوسہ لینے چاہتے ہیں، یہ شاید آپ کچھ چاہتے ہیں، کوئی آپ کی حاجت ہے۔ جب آپ کا چہرہ، آپ کا سر ڈھلا میرے سر کی طرف، میرے مونڈے کی طرف، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے ایک قطرہ، اتنا ٹھنڈا، اتنا ٹھنڈا قطرہ ایک آپ کے منہ سے لعاب کا گرا، اور وہ میری دونوں ہنسلوں کے درمیان کا جو یہ حلق کے نیچے گڑا ہوتا ہے اس پر آ کے گرا، اس کی ٹھنڈک اور اس کی تاثیر ایسی تھی کہ میرے پورے بدن کے رونگٹے کھڑے ہو گئے، اور مجھے یقین ہو گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے ہوشی طاری ہو گئی۔ چنانچہ میں اٹھی اور میں نے ایک کپڑا آپ پر ڈال دیا۔ حضرت عمر حضرت مغیر بن شعبہ رضی اللہ عنہما یہ دونوں آئے آپ کا حال پوچھنے کے لیے، دونوں نے مجھ سے اجازت طلب کی، میں نے اجازت دی اور میں نے پردہ کھینچ لیا اپنی طرف۔ اتنا بڑا حادثہ ہے، لیکن حجاب اور پردہ شریعت کا اتنا بھی حکم کسی اتنے بڑے حادثے سے متاثر نہیں ہو سکتا۔ آج کل جاہل قسم کی عورتیں وہ حوادثات سے اتنی متاثر ہو جاتی ہیں کہ انہوں نے اپنی آواز کے چھپانے کا خیال رہتا ہے، نہ اپنے پردے کا خیال رہتا ہے۔ عائشہ فرماتی ہیں کہ میں نے فوراً پردہ کھینچ دیا، کیونکہ عمر اور مغیرہ بن شعبہ یہ دونوں اندر داخل ہو رہے تھے، میں نے پردہ کھینچ کر انہیں اجازت دی۔ حضرت عمر نے آپ کی طرف دیکھا اور دیکھ فرمایا ہائے آپ کی بے ہوشی، اور کیا شدید بے ہوشی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ یہ کہہ کر یہ دونوں باہر نکلے۔ جب دروازے کے قریب پہنچے تو غیر نے شعبہ نے کہا عمر سے کہ عمر، اللہ کے رسول کی تو وفات ہو گئی، نظر آ رہا ہے کہ آپ کی وفات ہو گئی۔ حضرت عمر نے فرمایا جھوٹ بولتے ہو، غلط کہتے ہو، بلکہ مغیرہ تمہارے دل میں تو ایسے فتنوں کے خیالات آتے ہی رہتے ہیں، تم تو ہمیشہ فتنے کی باتیں کرتے ہو، ہمیشہ فتنے کی باتیں کرتے ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وفات ہوگی نہیں، آپ مریں گے نہیں جب تک منافقین کا دنیا سے صفایا نہ ہو جائے اور منافقین ختم نہ ہو جائیں۔ فرماتی ہیں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ پھر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تشریف لائے، میں نے پردہ ہٹا دیا، ابو بکر رضی اللہ عنہ نے آپ کی طرف دیکھا، دیکھ کر کہا انا للہ و انا الیہ راجعون، آپ کی تو وفات ہو گئی ہے۔ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے سر کی طرف آئے، اپنا چہرہ جھکایا، آپ کی پیشانی کا بوسہ لیا اور یہ فرمایا ہائے ہمارے نبی، پھر سر اٹھایا، پھر دوبارہ سر جھکایا، پھر آپ کی پیشانی کا بوسہ لیا اور پھر یہ کہا کہ تمام مخلوق میں سب سے چنیدہ اور سب سے زیادہ صفات کا حامل، پھر سر اٹھایا، پھر سر جھکایا، آگے پیشانی کا بوسہ لیا
اور یہ کہا ہائے میرے جگری دوست. یہ کہہ کر ابو بکر نے فرمایا کہ آپ کی وفات ہو گئی ہے. دیکھے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ مسجد سے مسجد کی طرف نکلے, عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں نے بیان کر رہے تھے اور بیان یہی کر رہے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات نہیں ہوئی ہے, جب تک کہ منافقین ختم نہ ہو جائیں آپ پر موت تاری نہیں ہوگی. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے اور اللہ کی حمد و ثنا کی اور فرمایا کہ اللہ نے فرمایا ہے قرآن میں اِنَّكَ مَيِّتُمْ وَإِنَّهُمْ مَيِّتُونَ, کہ وفات موت آپ کو بھی آنی ہے اور ان کو بھی سب کو موت آنی ہے. آپ نے یہ بھی آیت پڑھی اما محمد اللہ رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. یہ آیت پڑھ کر سنائی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نیرے رسول ہی تو ہیں, بشر ہی تو ہیں, ان سے پہلے بھی رسول گزر چکے ہیں, اگر یہ مر گئے یا مار دیے گئے تو کیا تم نبی کی وفات سے الٹے پیرو پلٹ جاؤ گے کفر کی طرف؟ اور جو آدمی پیچھے پلٹ جائے گا وہ اپنا ہی نقصان کرے گا, اللہ کا کوئی نقصان نہیں. حضرت بکر رضی اللہ عنہ نے آیت پڑھ کے پانی بھرے, پھر فرمایا بکر رضی اللہ تعالیٰ نے کہ جو شخص عبادت کرتا تھا اللہ کی وہ سن لے کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے ہیں ہمیشہ رہیں گے اور حی ہیں, پر کوئی موت تاری نہیں ہوگی, اور جو آدمی عبادت کرتا ہو محمد کی تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے جا چکے ہیں. حضرت نے فرمایا کہ ہاں یہ آیت بھی تو قرآن میں ہے, مجھے تو یاد ہی نہیں آئی اس وقت تک جب ابوبکر جب وغیرہ نہیں پڑھی. ہاں یہ آیت بھی تو قرآن میں ہے. حضرت نے فرمایا اے لوگو یہ ابوبکر ہیں اور یہ تمام لوگوں میں سب سے اچھی خصلت والے اور سب سے اچھی صفات والے ہیں. صحابہ رضی اللہ عنہ فرمایا کہ سب کھڑے ہو جائیں اور ابو بکر رضی اللہ عنہ کا ہاتھ پر بیعت فوراً بیعت ہو جائیں. چنانچہ لوگوں نے آپ پر فوراً بیعت. اسے امت کا شیرازہ بکھرنے سے بچ گیا اور امت جہاں تھی وہاں رہی, باقی جس کے مقدر میں جو تھا وہ ہوا, لیکن بے اعتبار مجموعے کے اور بے اعتبار سواد اعظم کے امت مجتمع رہی. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. بھائی تشریف رکھو, بیٹھو, بیٹھ کر طبیعت بات ضروری بات سننے تو ہو رہے ہیں, اور ضروری بات یہ ہے کہ اپنے ایمان کی اور اپنے سامان کی حفاظت ہم نے ایمان بنے گا دعوت سے, جتنا ایمان کی دعوت دیں گے اتنا ایمان بنے گا. حسن خاتمہ کے لیے سنتوں کی پابندی کے ساتھ یہ دعائیں مانگی جائیں, اللہ پاک ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے. سامان کی حفاظت میں جو بھی آپ کا سامان ہو خود ہی اس کی نگرانی فرمائے, موٹا کپڑا بھی شائع وغیرہ نہ سوئیں, فجر کی نماز سے پہلے اپنے معمولات سے اپنے فارغ ہو لیں, اب باتیں نہ کریں, سنت کے مطابق آرام فرمائیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو تہجد کی توفیق عطا فرمائے. صبح سادی ان شاء اللہ 4 بج کر 27 منٹ پر ہوگی.